बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिन टी वी में प्रोग्राम साहब बात के साथ। नाज़रीन, मुल्क की सियासी ख़बरों से हटकर आज की सबसे अहम ख़बर तो ये है कि एक मारूफ कव्वाल अमजद साबरी, जो आज भी लोगों के दिलों में बसते हैं, उनके जो कत्ल का जो मास्टरमाइंड है, जो कातिल हैं, वो पकड़े गए हैं और ये यकीनन एक बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन साथ साथ ये भी सोशल मीडिया पे बड़ी ख़बरें जो इस हवाले से जो है वो बड़ी पोस्ट जो इस हवाले से चल रही हैं कि जनाब, जिस वक्त अमजद साबरी का कत्ल हुआ था तो फौरी तौर पर पहले मरहले में उसका अमजद साबरी का जो कत्ल है वो एनक्यूएम पर डाल दिया गया था और उस वक्त ये ख़बरें चलती रही थी कि जनाब एनक्यूएम के लोग मुलविस हैं क्या हैं। लेकिन आज वो कई साल बाद जो है वो बाकायदा उसके जो मास्टरमाइंड हैं, अमजद साबरी को कत्ल करने वाले, वो पकड़े गए हैं और जिसके मुताबिक कोई कासम रशीद है और बिलाल है और इनका ताल्लुक़ जो है वो लश्कर जंगवी से जो है वो बताया जा रहा है। तो ये यानी सूरत हाल है कि हमारे यहाँ जब भी कोई ऐसा कोई बड़ा वाक़या होता है तो पहली फुर्सत में जो है बग़ैर सोचे समझे या किसी किस्म की तफ्तीश के, इंक्वायरी के जो है वो आंख बंद करके किसी पर भी जो है उसका इल्ज़ाम डाल दिया जाता है। ऐसे ही अगर आपको याद हो तो मारूफ शख्सियत जो थी इस मुल्क की, दानिश्वर हकीम मोहम्मद सईद, जिनको जब कत्ल किया गया था तो उनके हवाले से भी जो है वो यही कहा गया था कि एमक्यूएम जिनके जो कारकुन हैं वो मुलविस हैं और बाकायदा एमक्यूएम के कारकुनों का सुप्रीम कोर्ट में जो है एक तवील अरसे तक जो है मुकदमा चलता रहा और आखिरकार वो तमाम कारकुन जिन पर इल्ज़ाम था हकीम सईद के कत्ल का, उन्हें सुप्रीम कोर्ट से जो है बाइज़्ज़त तौर पर जो है बरी कर दिया गया था और उन पर कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका था। तो ये भी हमारे यहाँ की जो है वो बड़ी एक ज़ाहिर के एक बदकिस्मती है कि जो ऐसे बड़े जो प्रोफाइल केसेस होते हैं उनका जब भी कोई ज़िक्र होता है या उनका कोई ऐसा कोई वाक़या होता है तो वो फौरी तौर पर जो है वो आँख बंद करके जो है वो किसी पर भी जो है वो इस तरह डाल दिया जाता है और बाद में जाके वो जो है वो गलत साबित होता है। तो ये कम से कम 2 केसेस जो है वो सामने हैं। एक हकीम सईद साहब का जो मर्डर का केस था और अब ये अमजद साबरी साहब का केस जो है वो आज जो है वो सामने आया है। तो इस तरह बेशुमार ऐसे केसेस हैं कि जिनकी अब तक लगता है कि न तो कोई इंक्वायरी हुई है, न कोई तफ्तीश हुई है और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं कि जिनके कातिलों का आज तक पता नहीं चला है। अगर यही हम बात करें तो हम एमक्यूएम के एक अहम एमएनए थे अली रज़ा आब्दी, उनका जो मर्डर है वो भी उनके घर के दरवाजे के बाहर हुआ था और आज तक उनके कातिलों का पता नहीं चला और ऐसी बहुत सारी बातें थी। तो बहरहाल ये ज़रूर जो है ये इस तरह की चीज़ें जो हैं उनका पता ज़रूर लगाया जाना चाहिए और जो असल कातिल हैं उनको जो है वो सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। असल कातिलों का पता किसी भी केस में जो है वो ज़रूर लगाया जाना चाहिए। तो जहां अदालत के बाद अच्छे फ़ैसले हैं तो वहाँ आज अदालत के फ़ैसलों पे तनकीद भी हो रही है। ख़ास तौर पर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब को जिस तरह रिलीफ दिया जा रहा है या रिलीफ दिया गया है और जिस तरह उनको एक बाकायदा एक ऐसा प्रोटोकॉल दिया गया है कि जैसे वाक़तन वो इस मुल्क के कोई बहुत बड़े सरकारी ओहदे पर फाइज हों, तो उनको हुकूमत, निगरान हुकूमत की जानिब से भी और इंतज़ामिया की जानिब से भी बाकायदा जो प्रोटोकॉल दिया गया, फिर जिस तरह अदालतों से उनको रिलीफ मिल रहा है तो इस पर बड़ी तनकीद हो रही है। जबकि दूसरी जानिब, एक जानिब तो नवाज़ शरीफ साहब को ज़ाहिर अदालतों से रिलीफ मिल रहा है, फौरी रिलीफ मिल रहा है। दूसरी जानिब पीटीआई के चेयरमैन हैं जो जेल में हैं, उनके हवाले से अदालत का ये कहना है कि उन्हें अबूरी रिलीफ नहीं दे सकते। यानी ये ख़ुद अदालत ने आज उनके एक केस में कहा है कि जो साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, पीटीआई के चेयरमैन हैं, उनको अबूरी रिलीफ नहीं दे सकते। बहरहाल साफ नज़र आ रहा है क्योंकि उनके काम भी ऐसे हैं, जो 9 मई और 10 मई के जो वाक़यात हैं और जो दूसरे मामलात हैं, साइफ़र इनका जो केस है वो बिल्कुल एक ऐसा केस है कि ज़ाहिर है कि एक कौमी राज जिसे कहना चाहिए, जिसका एक हलफ उठाता है हर वज़ीर आज़म, हर सरकारी अहदेदार। और अगर आप किसी ऑफिशियल जो सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स हैं उसे आप पब्लिक मीटिंग में, जलसे में इस तरह लहरा दें
اور اس کو اس طرح آپ جو ہے وہ قومی راز جو ہے وہ جلسوں میں اگر آپ افشاں کرنا شروع کر دیں تو جو اس کا جو آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق جو ان کی جو سزا بنتی ہے تو وہ تو ضرور ظاہر اس کی سزا جو ہے اس کو ضرور ملنی چاہیے قانون اور آئین کے مطابق۔ تو ایک طرف بہرحال تنقید اس پہ ضرور ہو رہی ہے کہ جناب ایک طرف نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ ریلیف مل رہا ہے، اور دوسری جانب جو سابق چیئرمین ہیں، جو سابق وزیر اعظم ہیں، پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں، ان کو جو ہے وہ ریلیف کا کہیں کوئی جو ہے وہ آثار کسی قسم کے نظر نہیں آتے۔ اب بات کر لیتے ہیں الیکشن کی کہ جناب عام انتخابات جو ہے وہ ایک جانب تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے، لیکن دوسری جانب خود فیصل کریم کنڈی جو پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے ایک اہم رہنما ہیں اور ڈپٹی اسپیکر بھی رہ چکے ہیں قومی اسمبلی کے، تو فیصل کریم کنڈی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن ایسے نہیں ہوں کہ جس طرح 2018 میں ہوئے۔ اگر 2018 کا ایکشن ریپلے ہی کرنا ہے تو پھر وہ ان کا کہنا ہے کہ الیکشن کی ضرورت نہیں ہے۔ فیصل کریم کنڈی کا یہ بھی کہنا ہے کہ الیکشن کا چاند ابھی نظر نہیں آیا۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ گو کہ ہمارے صوبے میں ہر چاند جو ہے وہ پہلے نظر آ جاتا ہے، لیکن ابھی وہاں بھی کوئی ایسا چاند نظر نہیں آیا ہے، بلکہ پورے ملک میں جو ہے الیکشن کا چاند نظر نہیں آیا، جس پہ وہ اس بات کا اندیہ دے رہے ہیں کہ الیکشن شاید مقررہ وقت پر ہوتے نظر نہیں آتے۔ ویسے تو جو آئین کے مطابق جو مقررہ وقت تھا اس پہ تو الیکشن دائرے کے نہیں ہو رہے، اور اس حوالے سے جو کیس ہے وہ بھی عدالتوں میں ہیں، اس کا بھی ابھی جو مختلف جو ہے وہ جو ریمارکس سامنے آ رہے ہیں، لیکن ممکن نہیں ہے کہ وہ جو 90 روز کا وقت تھا وہ تو اب ختم ہوا چاہتا ہے نومبر کے جو ہے وہ چند دنوں نومبر کے مہینے میں، نومبر کے شروع میں، تو وہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ 90 روز والا جو آئین کا ایک تقاضا تھا الیکشن ہونے کا۔ لیکن اب جو الیکشن کمیشن نے جو شیڈول جو ابھی تک تو جاری نہیں کیا، لیکن جو کہا ہے کہ جنوری کے آخر میں ہوں گے، تو اس پر بھی سیاستدانوں کو جو ہے وہ یقین بالکل نہیں ہے، اور بلکہ ہم نے تو آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جناب ایسا لگتا ہے کہ اب الیکشن کی ضرورت نہیں ہے، اور الیکشن سے پہلے ہی جو ہے وہ ایک پارٹی اور ایک لیڈر جس طرح اس کو جس طرح میدان میں اتارا گیا ہے، اور باقی لوگ جو ہے وہ میدان میں ظاہر ہے وہ اس طرح نظر نہیں آتے، تو اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ سارے معاملات جو ہیں ظاہر ہے کہ وہ ایک جانبی جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے تو اس حوالے سے بلاول بھٹو بھی شکوہ کرتے رہے ہیں، دوسری جماعتیں بھی شکوہ کرتی رہی ہیں، لیکن آج جو اطہر من اللہ نے بھی جو ہے جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں، انہوں نے بھی باقاعدہ یہ کہا ہے کہ ہر کسی کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ تو کیا جسٹس صاحب کو اطہر من اللہ صاحب کو کیا نظر نہیں آ رہا کہ ہر ایک کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی؟ یہ تو صاف نظر آ رہا ہے کہ ہر ایک کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے۔ لوگ شکوہ بھی کر رہے ہیں، اندیہ بھی دے رہے ہیں، اور خود جج صاحبان بھی ظاہر ہے کہ اس بات کا ادراک رکھتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کو نہیں مل رہی۔ تو جب تک سب کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی، ہم کیسے ان انتخابات کو منصفانہ اور غیر جانبدارانہ الیکشن کہہ سکتے ہیں؟ اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو الیکشن جو کہ ابھی جس کا باقاعدہ شیڈول نہیں آیا، اعلان نہیں ہوا ہے، اس میں تمام جو فریق ہیں ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی۔ اور جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس وقت تو ہمیں میدان میں صرف ایک ہی گھوڑا جو ہے وہ دوڑتا نظر آ رہا ہے، اور جب ایک ہی گھوڑا دوڑ رہا ہوگا اور اس کا کوئی مقابل نہیں ہوگا تو ظاہر ہے کہ جیت تو اسی کی ہوگی، جب اس کا کوئی مقابل ہی نہیں ہوگا تو فتح بھی اسی کی ہوگی۔ اور اب اکثر یہ بات کرتے رہے ہیں کہ سیاستداں اپنے لیے، ہر سیاستداں اپنے اور اپنی پارٹی کے لیے لیول پلینگ فیلڈ کی بات تو کرتا ہے، لیکن دوسری سیاسی پارٹی یا دوسرے سیاستداں کے لیے نہیں کرتا ہے، چونکہ وہ اس کا مخالف ہے۔ تو یہ سب سے بڑی جو کمزوری ہے سیاستدانوں کی، میں سمجھتا ہوں کہ یہی سب سے بڑی کمزوری ہے کہ ہر سیاستداں اور ہر سیاسی پارٹی اپنے لیے اور اپنے لیڈر کے لیے تو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتی ہے، لیکن جب دوسرے کی باری یا دوسرے کا ذکر اگر کرنا چاہیے تو اس کے لیے ان کے دل میں جگہ نہیں ہوتی۔ تو جب تک سیاستداں ایک نکاتی ایجنڈے پر، جب تک تمام سیاسی پارٹیاں ایک نکاتی ایجنڈا
کہ جس کے تحت سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. ہر سیاستدان جو ہے وہ صرف اپنی پارٹی اور اپنے لیے جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ نہ مانگے بلکہ ہر ایک کے لیے مانگے. جب تک وہ اس ایک نقطے پہ جمع نہیں ہوں گے، جب تک ان کے خلاف دائرے کے جو کارروائیاں ہوتی ہیں وہ ہوتی رہیں گی اور ان کی شکایتیں جو ہیں وہ لیول پلینگ فیلڈ ملنے کی وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی. اور جس مداخلت کا وہ جو ہے وہ ذکر کرتے رہتے ہیں، رونا روتے رہتے ہیں، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. اس لیے کہ وہ جب بھی بات کرتے ہیں تو وہ صرف اپنے لیے کرتے ہیں، اپنے لیڈر کے لیے کرتے ہیں، وہ سب کے لیے نہیں کرتے. تو سیاستدانوں کو کم از کم ایک نکاتی ایجنڈے پر متحد ہو کے کم از کم صرف اپنے لیے اور اپنے لیڈر کے لیے نہیں بلکہ تمام سیاسی پارٹیوں کے لیے، تمام فریقوں کے لیے یکساں مواقع فراہم کرنے کی بات کرنی ہوگی. تبھی جو ہے وہ سیاست جو ہے وہ دائرے کے سیاست میں ان کی جو ایک کامیابی ہے وہ ممکن ہو سکے گی. اور جس مداخلت کی وہ بات کرتے ہیں کہ سیاست میں نہیں ہونی چاہیے، وہ اسی وقت بند ہوگی جب سارے سیاستدان ایک نکاتی ایجنڈے پر متفق ہوں گے. تو ناظرین، یہ ہماری آج کی گفتگو. اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت دوں، میری آپ سے یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی HD چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کریں. اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ حافظ. چینل تھنک ٹی وی HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.